اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم دوستو امید ہے آپ لوگ خیریت سے ہوں گے اور میرے چینل کی ویڈیو سے کافی کچھ سیکھ بھی رہے ہوں گے دوستو مجھے بار بار ریکویسٹ آ رہی تھیں کہ سر ISL 201 اسلامک اسٹڈیز اور PA کے 301 پاکستان اسٹڈیز کے اوپر بھی آپ ویڈیوز بنائیں تو آج ویسے ہے تو ایکسٹینڈیڈ لیکن پھر بھی جن لوگوں نے ابھی تک نہیں سینڈ کی ہیں تو وہ مطلب اس سے کافی آئیڈیا لے سکتے ہیں اور ان کے لیے یہ کافی ہیلپ فل ہوں گی تو ان ریکویسٹس کو مد نظر رکھتے ہوئے میں نے یہ آج کی یہ دونوں ویڈیوز ISL 201 اور PA کے 301 پاکستان اسٹڈیز کے اوپر بنائی ہیں دوستو یہ والی جو میری ویڈیو ہے وہ PA کے 301 پاکستان اسٹڈیز کی جو ہماری اسائنمنٹ نمبر 1 آئی ہوئی ہے اس کے حوالے سے ہے اس اسائنمنٹ میں ہمیں دو ریکوائرمنٹس دی گئی ہیں فرسٹ جو کوشچن ہے وٹ آر دی امپیکٹ آف علی گڑھ موومنٹ فار ریفارمنگ مسلم سوسائٹی ان دا سب کانٹیننٹ کہ علی گڑھ موومنٹ کی جو ہے امپیکٹ مسلم سوسائٹی کے اوپر سب کانٹیننٹ کے اندر وہ کیا تھے جسٹیفائی یو آر آنسر ود 5 ویلڈ پوائنٹس ہم نے 5 مطلب ویلڈ پوائنٹس کے حوالے سے لکھنا ہے اس کے بعد جو سیکنڈ اس کے اندر کوشچن ہے وہ یہ ہے کہ ہاؤ ڈیڈ دا سلما ڈپوٹیشن شملہ ڈپوٹیشن 1906 پلے سگنیفیکنٹ رول ٹو چینج دا پولیٹیکل سینس آف انڈیا ان فیور آف دا مسلمس کہ شملہ جو ڈپوٹیشن ہے اس کے رول کیا ہے مسلمس کی فیور کے اندر جسٹیفائی یور آنسر ود 5 ریلیونٹ پوائنٹس اس کا بھی جو جواب ہے ہم نے 5 ویلڈ پوائنٹس کے اندر دینا ہے دوستو ہماری یہ دو ریکوائرمنٹس ہیں اور ہم نے ود دی کانٹیکسٹ آف دیز ٹو ریکوائرمنٹس ہم نے اپنا جواب دینا ہے بٹ دا آنسر مسٹ بی آن 5 ریلیونٹ پوائنٹس کے 5 مطلب ریلیونٹ پوائنٹس کے اوپر کوشچن جو 1 ہے اس میں یہ ہے کہ میں نے یہ پوائنٹ مطلب سجیسٹ کیا یو کین چینج اٹ یو کین ایڈ سم تھنگ ان دیز پوائنٹس یو کین سبٹریکٹ فرام اینی تھنگ فرام دیز ٹو پوائنٹس اف یو فیل دیٹ کہ اس میں کوئی کمی ہے تو آپ اور ایڈ کر سکتے ہو یا کوئی ایڈیشن ہے تو آپ اسے نکال بھی سکتے ہو میں نے جو مطلب 5 پوائنٹس دیکھے مجھے جو سمجھ آئے وہ یہ ہے اٹ اسٹیبلش ماڈرن سوسائٹی ماڈرن سسٹم آف ایجوکیشن فرام دا مسلم پاپولیشن آف برٹش آف انڈیا کہ مطلب اس کا جو فسٹ وہ ہے اس میں جو ہے ہمیں ایک ماڈرن سسٹم آف ایجوکیشن ملا جس میں مسلمانوں کے لیے جو ہے پڑھائی کے حوالے سے اٹ اسٹیبلش آف مومڈن اینگلو اورینٹل کالج آلسو نون ایز علی گڑھ مسلم یونیورسٹی ایٹ علی گڑھ ان 1875 اور دوسرا جو اس کا وہ تھا کہ اس کے نتیجے میں جو ہے وہ علی گڑھ یونیورسٹی جو ہے وہ بنی 1875 میں تھرڈ جو ہے اٹ انٹروڈیوس اے نیو ٹرینڈ ان اردو لٹریچر اور اس سے جو ہے اردو لٹریچر کو بھی کافی وہ نیو ٹرینڈز ملے شاعری لکھنے والوں کو ادب لکھنے والوں کو کافی ہیلپ فل ہوئی اٹ پبلش اردو ٹرانسلیشن آف بکس آن سائنس اینڈ ادر سبجیکٹ اینڈ انگلش جرنل فار سپریڈنگ لبرل آئیڈیاز آن سوشل ریفارم پھر یہ مطلب پبلش ہوئیں اردو ٹرانسلیشن آف انگلش بکس سائنس کی اور باقی ساری چیزوں کی بھی اردو مطلب اردو لینگویج کو بڑی مطلب تقویت ملی ہے اس دور میں علی گڑھ موومنٹ کے حوالے سے دا علی گڑھ موومنٹ ہیلپ پوئٹس اینڈ رائٹرز ٹو لیو رومینٹک اسٹائل آف پروز اینڈ پوئٹری مطلب ان کو بھی جو ہے کافی وہ کہ وہ پہلے رومینٹک اسٹائل کے اندر پوئٹری لکھتے تھے تو وہ سارا ختم کر کے ادب پہ اور ان چیزوں پہ بھی لکھنے لگے اینڈ سجیسٹ اڈاپٹ آف مورلٹیز پہ آ گئے کلچر پہ آ گئے ہسٹوریکل اینڈ پولیٹیکل ایٹیچیوڈ وچ انفلوئنس دا کامن لائف آف دا انڈین مسلمس اور انڈین مسلمس کے جو لائف ہے اس کے اوپر وہ لکھنے لگے یہ ہے ہمارے مطلب جو فرسٹ کوشچن ہے اس کے حوالے سے آئیڈیا اب جو سیکنڈ کوشچن ہے شملہ والا اس کے حوالے سے جو آئیڈیا بنتا ہے اس میں میں نے کافی سارے پوائنٹ لکھ دیے ہیں یو کین چوز اینی 5 آف دم آپ ان میں سے کوئی سے بھی 5 سلیکٹ کر سکتے ہو فرسٹ جو ہے ریزرویشن آف مسلم سیٹس ان دا گورنمنٹ جابس کہ مسلمانوں کے لیے جو ہے الگ سیٹس مطلب منتخب کی گئیں گورنمنٹ سیکٹر کے اندر گورنمنٹ جابس کے اندر سیکنڈ جو ہے اس میں مسلم ججز میں بھی اپوائنٹڈ مور فریکوئنٹلی زیادہ سے زیادہ جو ہے مسلم ججوں کو اپوائنٹ کیا گیا
थर्ड जो है मुस्लिम यूनिवर्सिटी एट अलीगढ़, वो जो हमने पीछे भी पढ़ा है अलीगढ़ मूवमेंट के हवाले से, तो इस दौर में भी अलीगढ़ यूनिवर्सिटी बनी। फोर्थ नंबर पर जो मैंने पॉइंट किया स्पेशल शेयर इन म्यूनिसिपल आर डिस्ट्रिक्ट बोर्ड यूनिवर्सिटीज एंड सैनेट, और मतलब प्रॉपर एक शेयर दिया गया मुसलमानों को म्यूनसिपल में भी, डिस्ट्रिक्ट बोर्ड में भी, यूनिवर्सिटीज़ में भी और सैनेट में भी। इसी तरह जो नेक्स्ट पॉइंट है वह सेपरेट इलेक्टोरेट, इतना मतलब ये सेपरेट इलेक्शन की बात की जाए तो सेपरेट इलेक्शन का जो कॉन्सेप्ट है वो भी इसके जिमरे में आता। मुस्लिम रिप्रेजेंटेशन इन विक्ट्री एग्जीक्यूटिव काउंसिल, और लास्ट में जो मैंने पॉइंट लिखा है वो है रिप्रेजेंटेशन मोर देन द देयर पॉपुलेशन बिकॉज ऑफ देयर इम्पोर्टेंस। तो ये सारी जो पॉइंट्स हैं ये हमारे क्वेश्चन नंबर टू जो हमारा शिमला डिप्टेशन है उसमें मतलब वो रोल प्ले करते हैं, और फर्स्ट वाला जो है वो मैंने फिर फाइव ही लिखे हैं। आप इसके अंदर और भी ऐड कर सकते हो या इसमें से कोई सब्ट्रैक्ट भी कर सकते हो। दोस्तों ये थी हमारी असाइनमेंट पीए के 301 की, और उम्मीद है आप लोगों को काफ़ी हेल्पफुल होगी ये, और आइडिया मिलेगा कि हाउ टू प्रिपेयर दिस असाइनमेंट, कि आपने ये कैसे बनानी है। और मेरा चैनल देखते रहिए, जिन लोगों ने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो जल्दी से मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लें ताकि मेरी हर जो आने वाली वीडियो है वो आप लोगों तक पहुँच सके। थैंक यू वेरी मच दोस्तों, मौसम भाई को इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।